عيد جوان امر رہے امر رہے امر رہے عيد جوان امر رہے امر رہے امر رہے شہید جوان امر رہے ہندوستان زندہ باد آزاد ہندوستان زندہ باد بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے آزاد ہندوستان زندہ باد بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے اوپر پاؤں نہیں رکھنا اب سوسائڈ اٹیک کے ذریعے ہمارے 40 سے زیادہ ویر جوانوں کو یہاں شہید کیا تھا آج اس شہادت کو ہم یاد کرتے ہیں اور اس بلیدان دیوس جو بلیدان انہوں نے دیا ہے ہر سال کی طرح اس سال بھی ہم نے یہاں آ کے ان کو شردانجلی دی ہے اور ان کی فیملیوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ پورا دیش آپ کے ساتھ کھڑا ہے لیکن ایک پوائنٹ یہاں سے شروع ہوتا ہے یہ وہ دن ہے جس دن ان کی شہادت کی وجہ سے ہی پاکستان اور جموں کشمیر میں جو دہشت گردی ہے